الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين قل من كان عدوا لجبريل آپ کہہ دیجئے کہ جو جبرائیل علیہ السلام کا دشمن ہے فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ سو اس نے اتارا ہے یہ کلام تیرے دل پر اللہ کے حکم سے مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ تصدیق کرنے والے ان کی جو ان سے پہلے ہے وَهُدًى وَبُشْرَىٰ لِلْمُؤْمِنِينَ اور ہدایت اور خوشخبری مؤمنین کے لیے۔ ان آیات میں یہود کے ایمان نہ لانے کے لیے ایک خاص بہانہ کو ذکر کر کے اس کا رد فرماتے ہیں، وہ یہ ہے کہ وہ کہتے تھے کہ ہم قرآن پر اس لیے ایمان نہیں لاتے کہ اس کو جبرائیل لے کر آتے ہیں اور وہ ہمارے دشمن ہیں، وہی ہم پر ہمیشہ اللہ کا عذاب لے کر آتے ہیں، اس لیے ہم ان کی بات نہیں مانیں گے۔ البتہ میکائیل ہمارے دوست ہیں جو رحمت اور بارش کے فرشتے ہیں، وہ اگر وہی لے کر آتے تو ہم مان لیتے۔ تو اس پر اللہ نے فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہودی یہ کہیں کہ ہم قرآن کو اس لیے نہیں مانتے کہ وہ جبرائیل کے واسطے سے نازل ہوا ہے اور جبرائیل علیہ السلام ہمارے دشمن ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے پوشیدہ اسرار سے مطلع کرتے ہیں اور اس سے پہلے بھی جس قدر بلائیں اور مصیبتیں نازل ہوئی ہیں وہ سب جبرائیل علیہ السلام ہی لے کر آئے ہیں، اس لیے ہم قرآن کو نہیں مانتے بخلاف توریت کے کہ وہ موسیٰ علیہ السلام کو بلا واسطہ دی گئی۔ تو آپ ان کے جواب میں یہ کہہ دیجئے کہ جو جبرائیل علیہ السلام کا دشمن ہو وہ در حقیقت اللہ کا دشمن ہے، اس لیے کہ جبرائیل علیہ السلام نے اس قرآن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پر اللہ کے حکم سے اتارا ہے، جس میں جبرائیل علیہ السلام کا کوئی دخل اور کوئی اختیار نہیں، وہ تو محض سفیر کی حیثیت ہے۔ تم اس پر نظر تو کرو کہ نازل کرنے والا کون ہے۔ اللہ تعالیٰ اگر بجائے جبرائیل علیہ السلام کے یہ کام میکائیل علیہ السلام کے سپرد فرماتے تو وہ بھی یہی کرتے۔ نیز آپ اس قرآن کے اوصاف پر نظر ڈالو کہ وہ کیسا ہے۔ اس قرآن میں آپ کو تین صفتیں ملیں گی، اول یہ کہ وہ تمام پچھلی کتابوں کا تصدیق کرنے والا ہے، لہذا قرآن کریم کی تصدیق تمام کتب الہیہ کی تصدیق ہے اور اس کی تکذیب تمام کتب الہیہ کی تکذیب ہے۔ دوم یہ کہ وہ خدا تک پہنچنے کا سیدھا راستہ بتلاتی ہے، اور سیدھا راستہ تو اگر دشمن بھی بتلائے تو اسے فوراً قبول کرنا چاہیے۔ سوم یہ کہ یہ کتاب اہل ایمان کے لیے جو خداوند ذوالجلال کے ملاقات کے مشتاق اور متمنی ہے، یہ ایک عظیم بشارت ہے۔ تو افسوس ان لوگوں پر جنہوں نے اللہ کے پیغام ہدایت کو قبول کیا اور نہ بشارت میں داخل ہوئے اور نہ یہ سمجھا کہ اللہ کے فضل کو لے کر آنے والے سے دشمنی کرنا اللہ سے دشمنی کرنا ہے، اور جو شخص اللہ کا دشمن ہو اور اس کے فرشتوں اور پیغمبروں کا اور خاص کر جبرائیل علیہ السلام اور میکائیل علیہ السلام کا، تو اس کو خوب سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ تعالی تمام کافروں کا دشمن ہے۔ لہذا جو شخص جبرائیل علیہ السلام کا دشمن ہوگا تو وہ خدا اور اس کے فرشتوں اور اس کے پیغمبروں کا دوست کیسے ہو سکتا ہے؟ ترمذی شریف اور حدیث کی بعض کتابوں میں روایت ہے کہ یہودیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا
کہ آپ کے پاس کون سا فرشتہ آتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں۔ تو وہ کہنے لگے کہ جبرائیل سے تو ہماری دشمنی ہے، یہ تو ایسا فرشتہ ہے جو عذاب کی خبر لے کر آتا ہے، جو حرب و قتال کے معاملات لے کر نازل ہوتا ہے، لہذا ہم آپ پر ایمان نہیں لا سکتے۔ اگر آپ پر وحی لانے والا فرشتہ میکائیل ہوتا تو ہم ضرور ایمان لے آتے، اس لیے کہ میکائیل علیہ السلام خوشحالی، سرسبزی اور دولت و غنا کے حکم لے کر نازل ہوتے ہیں۔ یہ ان کی محض ایک حجت بازی تھی ایمان نہ لانے کے لیے، وگرنہ انہیں فرشتوں سے کیا تعلق؟ اور پھر فرشتوں کا اپنے کسی بھی معاملے میں اپنا عمل دخل کیا ہے؟ فرشتے تو اللہ کے حکم کے پابند ہیں۔ اللہ نے خود فرشتوں کے بارے میں فرمایا، لا یعصون اللہ ما امرهم، کہ میں انہیں جو حکم دیتا ہوں اس کی نافرمانی نہیں کرتے، ویفعلون ما یؤمرون، اور وہی کرتے ہیں جس کا انہیں حکم دیا جاتا ہے۔ اللہ کسی فرشتے کو اگر کہے کہ جاؤ فلاں قوم کو تباہ کر دو تو وہ تباہ کرنے میں دیر نہیں لگائیں گے۔ اللہ کسی فرشتے سے کہیں کہ جاؤ کسی قوم پر جا کر پہاڑ پھینک دو تو وہ اس حکم کی تعمیل میں دیر نہیں کریں گے۔ اگر اللہ کسی فرشتے کو کہے کہ جاؤ بادل کو ہنکا کر لے جاؤ اور فلاں جگہ بارش برسا دو تو وہ یوں ہی کریں گے۔ تو فرشتے تو حکم کے پابند ہیں، بالفرض اگر جبرائیل امین علیہ السلام عذاب کا حکم لے کر آتے ہیں تو اس عذاب کے ساتھ ان کا کیا تعلق؟ وہ تو اللہ کے حکم کے پابند ہیں، یہ الگ بات ہے کہ یہ چیز خلاف واقع ہے۔ تو جو حکم ہے وہ تو اللہ کی طرف سے ہیں، فرشتے تو اس کو نافذ کرنے والے ہیں، وہ تو کارکن ہیں۔ بادشاہ کسی کی معزولی کا حکم جاری کرتا ہے اور کسی کو عہدہ دینے کا حکم جاری کرتا ہے، کسی کو پھانسی لگانے کی سزا دیتا ہے اور کسی کے لیے جیل کے دروازے کھولنے کا آرڈر جاری کرتا ہے۔ تو پھانسی لگانے والے اور جیل کا دروازہ کھولنے والے کا کیا تعلق؟ وہ تو حکم کا پابند ہے۔ جو پھانسی دے رہا ہے اگر اسے حکم دے دیا جائے کسی کو آزاد کرنے کا تو وہ آزاد کرنے کا پابند ہے، اور جو کسی کے لیے جیل کا دروازہ کھول رہا ہے اگر اسے حکم دے دیا جائے کسی کو پھانسی لگانے کا تو وہ اس حکم کی تعمیل کا پابند ہے۔ اور بات یہ ہے کہ دنیا کے کسی بادشاہ، کسی وڈیرے، کسی سردار کے ملازمین احکام کی تعمیل اس طریقے سے نہیں کرتے جس طریقے سے فرشتے اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں۔ وہ تو اللہ کے حکم کی تعمیل میں نہ ذرہ برابر کمی کرتے ہیں اور نہ ذرہ برابر زیادتی کرتے ہیں، اس لیے کہ خود اللہ نے ان کے بارے میں فرمایا ہے، لا یعصون اللہ ما امرهم، کہ وہ نافرمانی کرنے والے نہیں ہیں۔ تو معصیت اور نافرمانی ان کی فطرت میں ہی نہیں ہے، اللہ نے یہ مادہ ان کے اندر رکھا ہی نہیں ہے، یہ مادہ تو اللہ نے انسان کے اندر رکھا ہے، اور انسان کو گمراہ کرنے کے لیے یہ نہیں رکھا ہے یہ مادہ، بلکہ انسان کو اٹھانے کے لیے رکھا ہے۔ یہ جو معصیت کا مادہ ہے، نافرمانی کی صلاحیت، اگر انسان اس معصیت کی خواہش کو دبائے تو اس انسان کو اٹھایا جاتا ہے، اس کے درجے بلند کیے جاتے ہیں۔ اگر معصیت ہو جائے اور پھر وہ آنسو بہائے تو بھی اس کو اٹھایا جاتا ہے، مگر فرشتوں کے اندر یہ چیز نہیں ہے۔ لہٰذا کسی فرشتے کے بارے میں یہ سوچ کہ وہ چونکہ اللہ کے عذاب کا حکم لے کر آتا ہے لہٰذا ہم تو اس پر ایمان نہیں لا سکتے، یہ سوائے ہٹ درمی کے اور کچھ نہیں۔ تو اللہ نے فرمایا، جو جبرائیل علیہ السلام کا دشمن ہے، اب اگلی عبارت کو یہاں حذف کر دیا،
اس کو ذکر نہیں کیا گیا، یہ بھی قرآن کریم کا ایک خوبصورت انداز ہے۔ بعض اوقات ایک بات کو چھوڑ دیا جاتا ہے، مخاطب اور سامع کی عقل پر چھوڑ دیا جاتا ہے کہ وہ خود سمجھ جائے گا۔ جواب کیا ہے؟ بعض نے فرمایا فَلْيَمُتْ غَيْظًا، جو جبرائیل علیہ السلام کا دشمن ہے وہ تو غیظ و غضب کی وجہ سے مر جائے، اور بعض نے کہا جو جبرائیل علیہ السلام کا دشمن ہے فَإِنَّهُ عَدُوُّ لِّي وَأَنَا عَدُوُّ لَّهُ، وہ میرا دشمن ہے اور میں اس کا دشمن ہوں، اس لیے کہ جبرائیل خود نہیں آتے، میں ان کو بھیجتا ہوں۔ ہمارے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ شدت اشتیاق کے بنا پر فرمانے لگے جبرائیل امین زیادہ آیا کرو، تم آتے ہی نہیں ہو، میں اداس ہو جاتا ہوں، پریشان ہو جاتا ہوں۔ ظاہر ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر زندگی کا وہ دور بھی گزرا جب سوائے چند افراد کے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ، حضرت زید رضی اللہ عنہ کے کوئی اور تسلی دینے والا بھی نہیں تھا، ماننے والا بھی نہیں تھا۔ ادھر سے بھی گالیاں سننے کو ملتی اور ادھر سے بھی تانے دیے جاتے، کوئی پتھر مارتا، کوئی چہرے مبارک پر تھوک دیتا، کوئی دھکا دیتا، کوئی راستے میں کانٹے بکھیرتا، تو بعض اوقات دل شکستہ ہو جاتے، لیکن جبرائیل امین کے آنے سے آپ کو تسلی ہوتی تھی، اس لیے کہ جبرائیل امین اللہ کا پیغام لے کر آتے تھے۔ تو فرمایا جبرائیل امین زیادہ آیا کرو، تمہارے آنے سے مجھے تسلی ہوتی ہے۔ جبرائیل امین نے عرض کیا یا رسول اللہ، میں خود نہیں آتا ہوں، مجھے بھیجا جاتا ہے، میں تو آتا ہوں، آپ کے پاس آنا تو میرے اختیار میں نہیں، بلکہ اللہ حکم دیتا ہے تو آ جاتا ہوں، حکم نہیں ہوتا اور اجازت نہیں ہوتی تو نہیں آتا۔ فرشتے تو اللہ کے حکم کے پابند ہیں، اللہ کے قاصد ہیں اور اللہ کے مرسل ہیں، اور ساری دنیا کا دستور ہے کہ جو کسی بادشاہ کے قاصد سفیر کا دشمن ہوتا ہے وہ اس بادشاہ کا دشمن ہوتا ہے، اس رئیس کا دشمن ہوتا ہے۔ سفیر، قاصد اور نمائندے کی توہین پوری مملکت کی توہین سمجھی جاتی ہے، اس لیے فرمایا کہ جو جبرائیل امین کا دشمن ہے وہ میرا دشمن، میں اس کا دشمن۔ کیوں؟ آگے اللہ فرماتے ہیں فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ، کیونکہ جو بھی ہے اللہ کے حکم سے جبرائیل امین علیہ السلام نے اس کلام کو آپ کے دل پر اتارا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں خاص طور پر دل کا ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ، اس لیے کہ قرآن کی حفاظت کرنے والا تو آپ کا قلب مبارک تھا، آپ کے دل میں قرآن کریم محفوظ ہو رہا تھا۔ زندگی رہی انشاءاللہ تو اگلے درس میں یہی سے بات کو آگے بڑھائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس درس قرآن کی برکت سے ہمیں نیک بنائے اور ہماری تمام مشکلات حل فرمائے۔ وصلی اللہ علیہ وسلم۔